الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رشد و ہدایت عوام و خواص دونوں کے لیے تھی اور دونوں طبقوں کو اپنی ذات بابرکت سے فیض پہنچانے کی کوشش فرماتے. اس وقت ملتان کا حکمران ناصر الدین قباچہ تھا جو سلطان شمش الدین التمش رحمۃ اللہ علیہ کا حریف بھی تھا. حضرت شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کا قلبی رجحان سلطان التمش رحمۃ اللہ علیہ کی طرف تھا، کیونکہ جیسا کہ ذکر آ چکا ہے وہ اپنے زہد و تقویٰ، دینداری اور شریعت کی پاسداری کے لحاظ سے اولیاء اللہ میں شمار کیا جاتا ہے. ناصر الدین قباچہ نے سلطان التمش کی بڑھی ہوئی سطوت و قوت یعنی غلبہ اور قوت کو دیکھ کر اس کے خلاف معاندانہ سازش شروع کی. اس کو ملتان کے قاضی مولانا شرف الدین اصفہانی اور خود شیخ بہاءالدین زکریہ رحمہم اللہ نے پسند نہ کیا. قاضی شرف الدین اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی متدین عالم تھے. انہوں نے دین کی فلاح اسی میں دیکھی کہ سلطان التمش رحمۃ اللہ علیہ کو قباچہ کی سازش سے مطلع کر دے. شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان کی حمایت کی اور دونوں نے علیحدہ علیحدہ سلطان التمش رحمۃ اللہ علیہ کو خطوط لکھے، مگر دونوں مکتوب قباچہ کے آدمیوں کے ہاتھ لگ گئے. قباچہ ان کو پڑھ کر بہت مشتعل ہوا اور ایک محضر کے ذریعے دونوں کو طلب کیا. جب وہ دونوں بزرگ مجلس میں تشریف لے گئے تو قباچہ نے شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی داہنی جانب بٹھایا اور قاضی شرف الدین اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے روبرو بیٹھنے کا حکم دیا اور ان کا خط ان کے ہاتھ میں دے دیا. قاضی شرف الدین اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے خط پڑھ کر خاموشی اختیار کی. قباچہ نے غصے میں جلاد کو حکم دیا کہ اسی وقت یہ تہ تہ کر دیے جائے. جلاد نے آگے بڑھ کر سر قلم کر دیا. جب شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں ان کا مکتوب دیا گیا تو انہوں نے اس کو دیکھتے ہی فرمایا کہ بے شک یہ میرا خط ہے، مگر میں نے حق تعالی کے حکم سے لکھا ہے اور صحیح لکھا ہے. یہ سن کر قباچہ پر لرزہ طاری ہو گیا اور اس نے معذرت کر کے شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کو اعزاز و اکرام کے ساتھ رخصت کیا. فوائد الفواد صفحہ 120، سیر العارفین صفحہ 113، تاریخ فرشتہ جلد دوم صفحہ 44. فوائد الفواد میں یہ بھی ہے کہ قباچہ نے اسی وقت کھانا منگوایا کہ اگر شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کھانے میں اس کے ساتھ شریک نہ ہوں گے تو اسی بہانے سے ان کو ایذا پہنچائے گا، مگر شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانے میں شریک ہو گئے. فیاضی، مگر خلق کی خاطر شاہی احکام کے ساتھ اشتراک عمل کرنے میں بھی دریغ نہ فرماتے. ملتان میں ایک بار سخت قحط پڑا، والی ملتان کو غلہ کی ضرورت ہوئی. شیخ بہاءالدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے غلہ کی ایک بڑی مقدار اپنے ہاں سے اس کے پاس بھیجی. جب غلہ اس کے پاس پہنچا تو اس کے انبار سے نقرئی تنکا کے ساتھ کوزے بھی نکلے. والی ملتان نے شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو اس کی اطلاع دی.
تو انہوں نے فرمایا ہم کو پہلے سے معلوم تھا لیکن غلہ کے ساتھ اسے بھی ہم نے بخشا۔ حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے مطبخ میں طرح طرح کے کھانے پکتے تھے، لیکن ان کو ان نعمتوں کے کھانے میں اسی وقت لذت ملتی جب وہ مہمانوں، مسافروں اور درویشوں کے ساتھ مل کر کھاتے۔ جس شخص کو دیکھتے کہ وہ کھانا رغبت سے کھاتا ہے تو اس کو بہت دوست رکھتے تھے۔ ایک مرتبہ فقراء کی ایک بڑی جماعت دسترخوان پر شریک تھی۔ حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے ہر فقیر کے ساتھ لقمہ کھایا۔ ایک فقیر کو دیکھا کہ روٹی شوربے میں بھگو کر کھا رہا ہے، فرمایا سبحان اللہ، ان سب فقیروں میں یہ فقیر خوب کھانا جانتا ہے۔ استغنا۔ حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کو کبھی دولت کی کمی محسوس نہ ہوئی، مگر وہ خود اس سے ہمیشہ مستغنی و بے نیاز رہے۔ ایک روز خادم سے فرمایا جاؤ جس صندوقچے میں 5000 دینار سرخ رکھے ہیں اس کو اٹھا لاؤ۔ خادم نے ہرچند تلاش کیا مگر صندوقچہ کہیں نہ ملا۔ وہ مایوس ہو کر واپس آیا اور شیخ کو اطلاع دی تو کچھ تامل کے بعد، یعنی غور و فکر کے بعد، فرمایا الحمدللہ۔ تھوڑی دیر کے بعد خادم پھر آیا اور صندوق شامل جانے کی اطلاع دی، پھر الحمدللہ کہہ کر خاموش ہو گئے۔ حاضرین نے عرض کیا کہ حضرت نے صندوق چا گم ہونے پر بھی الحمدللہ فرمایا اور مل جانے پر بھی، اس میں کیا حکمت تھی؟ ارشاد فرمایا کہ فقیروں کے لیے دنیا کا وجود اور عدم دونوں برابر ہیں، ان کو کسی چیز کے آنے پر نہ خوشی ہوتی ہے اور نہ ان کے جانے کا غم ہوتا ہے، اور 5000 دینار حاجت مندوں میں تقسیم کرا دیے۔ بردباری۔ مزاج میں حلم و بردباری بہت تھی۔ ایک روز خانقاہ میں تشریف فرما تھے کہ دلق پوش قلندروں کی ایک جماعت پہنچی اور ان سے مالی مدد کی خواستگار ہوئی۔ انہوں نے اس جماعت سے بیزاری کا اظہار فرمایا۔ اس پر قلندروں نے گستاخی شروع کر دی، وہ اینٹ پتھر سے ان کو مارنے لگے۔ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے خادم سے فرمایا کہ خانقاہ کا دروازہ بند کر دو۔ جب دروازہ بند ہو گیا تو قلندروں نے دروازے پر پتھر مارنے شروع کیے۔ حضرت نے کچھ تامل کے بعد خادم سے فرمایا دروازہ کھول دو، میں اس جگہ شیخ صحاب الدین عمر سہروردی قدس سرہ کو بٹھایا ہوا ہوں، خود سے نہیں بیٹھا ہوں۔ خادم نے دروازہ کھول دیا، اس وقت قلندر نادم ہوئے اور اپنے قصور کی معافی چاہی۔ اللہ تعالیٰ ان صفات علیہ سے اور حالات رفیہ سے ہم سب کو متصف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور مجاہدین ملت و اکابرین امت کے کارناموں، سوانح حیات اور ان کے ارشادات و فرمودات اور تعلیمات کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتك يا رحم الراحمین۔